अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ने हमें मौका दिया। ये एक कमिटमेंट थी हमारी, एक वादा था। जब उम्रे पे गए थे, हाफ़िज़ अम्मार साहब भी थे, रासिख इलाही भी साथ था, और वहाँ हमने रोज़ा रसूल पे ये कमिटमेंट की थी कि ख़त्म नबूवत के हवाले से जो काम होना चाहिए था जब से पाकिस्तान बना है। हम कहते तो हैं पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अमल दरामद नहीं हो रहा था। तो आज हमने इफ्तिताह किया है सीरत अकेडमी का, और यूनिवर्सिटी खातमुन नबीन यूनिवर्सिटी का इफ्तिताह किया है, और अब बाकायदा इसमें इंशाअल्लाह ताला काम शुरू होगा। और इस पर 80 करोड़ रुपए की लागत आएगी। बीच में मस्जिद भी है और हॉस्टल को हम अलहदा बना रहे हैं। कोई 1.5 करोड़ का ये मंसूबा है। इंशाल्लाह पाया तकमील तक 1.5 अरब का मंसूबा है, जब पाया तकमील तक पहुँचेगा। और इस हवाले से मैं ख़ास तौर पे आज जो यहाँ बैठे हैं, जिन्होंने बिल के हवाले से और इसमें जो अपनी इनपुट दी है, इसको कैसे वे फॉरवर्ड क्या है, कैसे लेके चलना है, उस हवाले से मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। और ख़ास तौर पे जब बिल पास हुआ तो लख साहब ने इसके ऊपर बड़ा काम किया, और हमारे स्पीकर जो हैं सब्तैन खान साहब ने बड़ा इसके ऊपर काम किया, कभी जंदरी साहब ने बड़ा इसके ऊपर काम किया। और जो एक्चुअल बिल पेश किया गया वो मियाँ शफ़ी साहब हमारे चेयरमैन थे उस कमेटी के, वहाँ से रहीम यार ख़ान से, उन्होंने बड़ा काम किया है। साहबजादा हामिद रज़ा साहब की दुआएं हमारे साथ रही हैं, इनकी मुशावरत साथ रही है, वो ख़ास तौर पे उनको हमने मदऊ किया है। मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। और इसी तरह आज वो नहीं आ सके, कोई तबीयत उनकी ख़राब थी। नारोवाल के हमारे सैयद हुसैन शाह साहब, जब मैंने 2004 में ये अकेडमी शुरू की थी तो उस वक्त वो हमारे वज़ीर हुआ करते थे। तो इसलिए उनकी जो खिदमात हैं उनको फरामोश नहीं किया जा सकता, और बड़ा अच्छा इसके अंदर उन्होंने काम किया। फिर यूनिवर्सिटी में हमने पहली दफ़ा जब से पाकिस्तान बना है, खातमुन नबीन के हवाले से जो असल काम हुआ है कि जितनी टेक्स्ट बुक बोर्ड है उसमें मुतअद्दिदा उलमा कौंसिल को बैठा के ये फ़ैसला किया गया कि आइंदा से जहाँ की भी किसी जगह पे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आएगा वहाँ लिखा जाएगा खातमुन नबीन, ये आखिरी नबी है, इसके बाद नबी नहीं आने वाला। माशा ये पहली दफ़ा डॉक्यूमेंट में सारा कुछ आया है। और ख़ास तौर पे मैं ये समझता हूँ कि वहाँ से जब हमने इब्तिदा की तो फिर ये सिलसिला आगे की तरफ बढ़ता गया, और सूद के ख़ात्मे के लिए, इस लानत को ख़त्म करने के लिए हमने कानून बनाया, 10 साल की सज़ा रखी है। अब उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए जितने दिन भी अभी हैं केयर टेकर गवर्नमेंट के साथ में बैठा हूँ, तो ये काम हमने पाया तकमील तक इंशाअल्लाह ताला इसको पहुँचाना है, ताकि जल्द से जल्द ये काम पहुँचे कहीं। और फिर निकाह नामे में भी पहली दफ़ा बहुत सारे वाक़यात हुए जिसमें कि बड़ा नाजायज़ फ़ायदा उठाया गया। निकाह नामे में भी हमने, और वहाँ हल्फ़नामे के अंदर लिखा हुआ है, चाहे औरत है या दूल्हा या दुल्हन, वो बकायदा हल्फ़ देगी इस बात का कि मैं हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो खातमुन नबीन हैं, और मेरा पूरा पुख्ता यकीन है। और इसके अलावा फिर इसी तरह जो दूल्हा होगा वो भी यही बात कहेगा। और ये बिल्कुल ऐन हमारी जो तहज़ीब है, हमारा जो कल्चर है, हमारा जो दीन है, उसके मुताबिक ढालने की कोशिश की जा रही है अपनी नई जनरेशन के हवाले से। उसमें पहली से 5वीं तक नाजरा, और उसके बाद फिर 12वीं तक तर्जुमा कुरान शरीफ का। अगर वो पास नहीं करेगा बच्चा तो आगे ना इंजीनियर बन सकता है ना डॉक्टर बन सकता है। और ये स्कूलों में शुरू हो गया है। मुराद राज साहब को मैं क्रेडिट देता हूँ, और इब्तिदा रासिख लाई और सारी ये टीम बैठी है, हमने की है। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह ये अब एक जो हमने उस वक्त सोचा था, बीज बोया था, अब ये पौधा नहीं, अब ये आहिस्ता आहिस्ता दरख्त बन रहा है।
اور یہ اللہ کی خاص کرم نوازی ہے، جب آپ دین کے کام کے لیے اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں حضور کے سامنے، پھر پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، اللہ تعالیٰ کے سامنے، تو اس کی پھر غیبی مدد آتی ہے۔ بے شک بے شک۔ اور اسی لیے آپ نے دیکھا کہ ہزار لوگوں نے مخالفت کی کہ جی یہ حکومت ختم ہو گئی، ختم ہو گئی۔ میں کہ اسی ختم ہوندے ہوندے تھوڑا کام کٹ جائیں گے، فکر نہ کرو۔ اب شہباز شریف، اب کل عمران خان صاحب نے ٹھیک کہا ہے، انہوں نے کہا کہ اس کا تو میں بندوبست کروں گا، اور پہلے تو ہم نے لے لیا ووٹ آف نو کانفیڈنس، ووٹ آف کانفیڈنس لے لی ہے، اب ان کو ووٹ آف کانفیڈنس لینا پڑے گا۔ اب شہباز شریف کے دیکھے اس کی کوئی اسکیم کامیاب نہیں ہو رہی، اب ان کے اندر انشاءاللہ تعالی ایسی پھوٹ پڑ جائے گی پی ڈی ایم میں کہ یہ اٹھنے کے قابل نہیں ہوں گے۔ ایک جھوٹے کو تو بلا لیا نواز شریف نے اسی کلاس لینے کے لیے، اور نواز شریف کیوں نہیں آ رہا؟ وہ کہتا ہے کہ ہمیں نقابی نظر آ رہی ہے، ان کو اندازہ ہی نہیں تھا کہ اتنا بڑا سٹیپ لیا جائے گا۔ اور یہ شہباز شریف جو بہت ہوشیار بنتا ہے، چلاک بنتا ہے، اب یہ دیکھ رہا ہے کہ بھائی شاید میری کہیں کوئی غیب سے مدد آ جائے۔ غیب سے اس لیے مدد نہیں آئے گی کہ اس میں ایکسپوز ہو گئے ہیں یہ شریف۔ شہباز شریف بڑا اور ساگ ڈار کہتا تھا میں ڈالر لے آؤں گا، یہ لے آؤں گا، اب یہ بری طرح ایکسپوز ہو گئے ہیں یہ نون لیگ والے۔ اور جب اس نے کہا کہ میں نہیں آ رہا، اس سے نون لیگ اور نیچے چلی گئی ہے۔ انہوں نے انشاءاللہ دیکھنا الیکشنوں میں منہ چھپاتے پھریں گے۔ اور پی ٹی آئی جو ہے اس کی سوچ اچھی ہے، لیڈر ایماندار ہے، دیانتدار ہے، نیک ہے، اور وہ چاہتا ہے اس کے اندر جذبہ ہے ملک کو بنانے کا، ملک کو سنوارنے کا، ملک کو آگے لے کے چلنے کا۔ آخر کسی نے تو اس کو بہتر کرنا ہے نا، کسی نے تو کھڑا ہونا تھا، تو آج جب وہ کھڑا ہوا ہے تو قوم اس کے ساتھ آ گئی ہے۔ جتنی آپ کا یوتھ ہے، جتنے آپ کے ینگ لوگ ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، سب ان کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اور پہلے وہ کہتے تھے کہ شروع میں کہ شاید یہ ہماری جو جماعت ہے مسلم لیگ کاف، شاید پتہ نہیں یہ استعفیٰ دیتے ہیں، اسمبلی توڑتے ہیں یا نہیں توڑتے۔ یہ ادھر ہمارے ماشاءاللہ بڑے بہترین دوست بیٹھے ہیں نا غلط باتیں سنانے کے لیے۔ تو جب میں نے اور راسخ اور حسین علی گئے، اس سے پہلے مون سے نے کہا، میں نے کہا جی کہ یہ آپ کی امانت ہے، آپ لے لیں، آپ اس کو بھیج دیں لکھ کے ابھی، اور اس میں آپ کو اس لیے فکر کرنے کی ضرورت نہیں، یہ ہماری کمٹمنٹ تھی آپ کے ساتھ۔ تو انہوں نے کہا جی کہ مونس کو ہم صدر ہے یہ بنا دیں گے، فلاں کر دیں۔ میں نے کہا جی نہیں، یہ بعد میں دیکھیں گے، پھر لوگ سمجھیں گے ہم نے سودے بازی کی ہے۔ کوئی سودے بازی نہیں ہوئی، کہیں کوئی ذکر تک نہیں ہوا سودے بازی کا۔ صرف یہ سوچا ہے کہ یہ شخص ایماندار ہے، لیڈ کرنے کے اہل ہے، تو ہم بھی اس کے ساتھ چل کے، تو جیسے 4 مہینے میں ہم نے 4 سال جتنا کام کیا ہے ایسے الحمدللہ۔ آپ حیران ہوں گے کہ لوگ کہتے ہیں جی یہ کیسے اتنے جلدی کام ہو گئے۔ کوئی ایسا سیکٹر نہیں چھوڑا ہم نے، تعلیم کا ہو، صحت کا ہو، ہیلتھ کارڈ کا ہو، احساس پروگرام ہو، فلڈ ہو، کوئی موقع آیا تو سب سے پہلے پنجاب حکومت نظر آئی ہے، اور نئے ضلع بنے، اس سے ایڈمنسٹریٹولی بہت بہتر ہوا ہے۔ کل پھر میاں والی جو رہ گیا تھا اس کو بھی ہم نے ضلع بنا دیے، ڈویژن بنا دیے، اور حافظ صاحب کا ضلع تو ہم نے بنا دیے۔ ان کو اعتبار نہیں آ رہا تھا، میں نے کہا جا کے دیکھ لیں، پھر میں نے جلسہ کیا وہاں ان کو یقین دلانے کے لیے، اور بہترین ہو گیا۔ پھر کل انہوں نے کہا کہ نہیں آج آخری کیبنٹ میٹنگ ہے، میرا تحفہ کدھر ہے؟ تو انہوں نے کہا اچھا پھر تحصیل بنا دیں، وہ تحصیل بھی بنا دی ہم نے، راولپنڈی ڈویژن کے ساتھ، اور راولپنڈی ڈویژن کے ساتھ لگایا ہے، وہ میاں والی کے ساتھ نہیں لگایا، سے غلط پہلے بات چلی ہے۔ وہ انشاءاللہ تعالی حافظ صاحب بھی بہت محنت کرتے ہیں، میرا حلقہ انہوں نے ڈیولپ کیا تلا گنگ میں، پھر انشاءاللہ تعالی ہم نے وہاں سے کھڑے ہوں گے۔ اور ان الیکشنوں میں آپ دیکھیں گے کہ ساری قوم آپ کو یکجا متحد پی ٹی آئی کے ساتھ عمران صاحب کی لیڈر ان کے جھنڈے تھلے اکٹھی ہوتی ہے، آپ کو نظر آئے گی۔
اور کامیابی سے ہم ہمکنار ہوں گے. اب جو بھی آپ نے سوال کرنے کا ایک ایک کر کے پنجاب اسمبلی گزشتہ رات تحلیل ہو گئی, غزل نوٹیفکیشن بھی جاری ہو گیا. ہاں جی, اب وزیر اعلیٰ پنجاب اور اپوزیشن لیڈر کے درمیان مشاورت کے عمل کا آغاز ہوا ہے. آپ کب حمزہ شہباز کو رابطہ کر رہے ہیں یا لیٹر لکھ رہے ہیں, اور کیا ممکنہ طور پر نام جو ہے وہ کے سیٹ اپ کے لیے سامنے آئے؟ نہیں, وہ تو گورنر نے لیٹر لکھنا ہے ان کو, حمزہ کو. میں نے تو لیٹر نہیں لکھنا. اس کی وجہ یہ ہے کہ میرا کام نہیں ہے. میں نے 3 نام دینے ہیں. آج انشاءاللہ رات کو 9 بجے کے بعد عمران خان صاحب کو ملیں گے تو ان سے مشورہ کر کے پھر 3 نام ہم دیں گے, اور جو باقی 3 نام دینے ہیں وہ تو حمزہ نے دینے ہیں. تو اب پتہ نہیں وہ آیا کہ نہیں آیا, ابھی تک ملک کے باہر ہی ہے. یہ تو آپ کو پتہ ہوگا. بلال انہوں نے تو جو صاحب کہا کہ ہم کسی بھی پارلیمانی کمیٹی یا اس طرح کے عمل کا حصہ ہی نہیں بنیں گے, تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ الیکشن کمیشن کے پاس معاملہ جاتا ہے؟ نہیں یار نہیں, دیکھو ایک ان کا اپنا گورنر ہے, اس نے ہمیں کہا جی آپ ووٹ آف کانفیڈنس لیں, اور اللہ کا شکر ہے ہم نے اچانک ووٹ آف کانفیڈنس سرپرائز دی ہے. تو ہوں انشاءاللہ پھر بھگتن گے. ہوں انہوں دی واری ہے. جب بلوی صاحب کہیں گے جی کہ ووٹ آف کانفیڈنس لیں تو بس پھر ان کو جان کے لالے پڑ جائیں گے. ہاں جی صاحب, جو عمران خان نے کہا تھا کہ جی اتنی زیادہ ہماری غربت ہو گئی ہے مسلم لیگ کے ساتھ کہ شاید ہم جو ہے وہ اکٹھے وہ ہمارے ساتھ ہی آ جائیں, تو کیا آپ اپنی علیحدہ شناخت پر قرار رکھیں گے, اور کیا یہ کیمپین اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ ساری جو ہے سارا کچھ کر لیں گے. وہ ہم انشاءاللہ کل ہم نے میٹنگ رکھی ہے رات کو گھر پہ, تمام ہمارے جو ایم پی ایز ایم این ایز ہیں اس میں بیٹھ کے پہلے مشورہ کریں گے ان کے ساتھ. پارٹی کے لوگوں کو, کامل علی آغا کو بھی بلائیں گے جو سینیٹر ہیں اور پارٹی کے جنرل سیکرٹری ہیں, اور ان کو بلا کے پھر مشاورت کے بعد فیصلہ کریں. چودھری صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کے بارے میں وفاقی وزراء کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جمعے کے روز تک ان کو کہا ہے کہ آپ طریقہ عدم اعتماد جمع کروا دیں تاکہ اسمبلی نہ ٹوٹے. آپ کے بارے میں یہ کہا جائے کہ یار اس میں صداقت ہے؟ اب وہ بہانے ڈھونڈ رہے ہیں. جو نواز شریف نے بلایا نا اس کی کلاس لینے کے لیے, وزراء نہیں وزیر, تو وہ کلاس سے بچنے کے لیے وہ اب پھر بہانے تلاش کر رہے ہیں. بالکل کوئی یہ جو اب بات آپ نے کی ہے حقیقت کے برعکس ہے. جب ابھی آپ نے بات کی ہے کہ جب آپ ریزائن دینے کے لیے گئے ہیں عمران خان صاحب کے پاس, تو انہوں نے مولوی صاحب کے حوالے سے کوئی آپ کو آفر کی, وہ آفر کیا تھی؟ یار وہ خود ہی بتائیں گے, اچھا لگتا ہے. تو ظاہر ہے آپ کا گجرات ڈویژن ہے, گوجرانوالا ڈویژن ہے, اور دیگر 1-2 ڈویژنیں ہیں جہاں پہ آپ کا اثر و رسوخ ہے, اور بلدیات میں بھی آپ نے بہت سارا کام کیا ہوا تھا. 13 سے 14 اضلاع کے اندر آپ کے وہ لوگ موجود تھے جو کہ لیڈ کر سکتے تھے اضلاع کو. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ تحریک انصاف کے ساتھ پنجاب میں الیکشن میں جاتے ہیں تو پھر کیا دیکھ رہے ہیں کہ کتنی سیٹیں جو ہے آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا ہوں گی اور پی ٹی آئی کی؟ دیکھو انشاءاللہ یہ عمران خان صاحب کی محنت ہے, وہ رنگ لائے گی. ہم سارے مل کے محنت کریں گے تو نون لیگ کو انشاءاللہ تعالی عبرتناک قسم کی شکست ہوگی. چودھری شجاعت حسین صاحب سے آپ کی صلح کے معاملات کہاں تک پہنچے, کیونکہ اگلے الیکشن میں ٹکٹ تو پارٹی صدر نے جاری کرنے ہوتے ہیں, تو یار وہ کس سیمپل کا الیکشن لڑیں گے, بلے کے نشان پہ لڑیں گے یا ٹریکٹر کے نشان پہ لڑیں گے؟ وہ آپ کو ذرا صبر کرنا پڑے گا, تو ٹائم آ جائے گا آپ کو پتہ چل جائے گا. چودھری صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نون لیگ کا پنجاب میں مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ نون لیگ دا شروع ہونا ہے جڑا پیپلز پارٹی کا ہے. اچھا چودھری صاحب یہ بتائیے کہ آپ کے سیاسی مخالفین یہ الزام لگا رہے ہیں کہ آپ نے لوگوں کو نوازنے کے لیے ڈویژن بنائے, ضلع بنائے, اور اب آپ آٹے کی لمبی لائنیں چھوڑ کے جا رہے ہیں. کوئی لمبی لائنیں پہلے کلیئر کرو. دیکھو بات سنو کہ ڈویژن جو بنے ہیں نا اور جو ضلع بنے ہیں, اس سے عام اس علاقے کے لوگ اتنے خوش ہیں کہ جس نے اس میں پارٹیسپیٹ کیا ہے انشاءاللہ آپ جا کے پتہ کر لینا. میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ وہ الیکشن نہیں ہاریں گے اپنے حلقے سے. اور آج آٹے کا وہ حشر ہو گیا ہے, ریٹ اتنا نیچے آ گیا ہے, جا کے پتہ تو کرو. اور ہم نے کوٹا پہلے 50% 100% کوٹا دے دیا ہے. جتنی گندم میں نے کہا نکال کے رکھو, اور ٹرکوں کے ٹرک انہوں نے کیے ہوئے ہیں اور لوگ آٹا لے رہے ہیں. آٹے کا کوئی پرابلم نہیں ہے. سر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ
जनरल इलेक्शन की तरफ तो बात जा रही है, इतना प्रेशर शहबाज शरीफ पे बिल्टअप हो रहा है कि कौमी असम्बली और दूसरी दोनों सूबाई असम्बलियाँ भी टूट जाएंगी और आम इंतखाबात की तरफ बात चली जाएगी। उसकी नवाज शरीफ ने भी कह दिया जी इंतखाबात कराओ, ये समझते कि हम डरते हैं, और इसके ऊपर बातचीत अब शुरू हो जाएगी इंशाल्लाह। और शहबाज शरीफ का हाल ये है कि उसे वोट ऑफ कॉन्फिडेंस नहीं मिलना, क्योंकि देखें MQM के हालात जो हैं वो डिफरेंट है, उनका उधर झगड़ा है, बेशक जितनी मर्जी हो सकता है। 5-6 माह का आपका जो टेन्योर था इसमें आपने बहुत से काम किए हैं, वो कौन सा काम, एक 2-4 काम ऐसे जो रह गए हैं जो आपके पास टाइम होता तो आप वो कर देते? देखिए मेरी बात सुने, एक सबसे अहम जो काम है वो हमने जो 1122 को हमने अब देहातों तक और छोटी गलियों में पहुँचा दिया है, और हमने तमाम सूबों की जो ट्रेनिंग की है, जो पौधा लगाया था 1122 का, आप देख रहे हैं सिंध ने वही नाम हमारा इस्तेमाल कर रहे हैं, वहाँ शुरू कर रहे हैं। और इसी तरह मैं ये समझता था कि हम जो रह गई है ना चीज़ें, वो इंशाअल्लाह ताला जब मौका मिला दोबारा हम करेंगे, वहीं से शुरू करेंगे। वो हमने ब्लू लाइन जो शुरू की है, ब्लू लाइन से आम पब्लिक के लिए बड़ा फ़ायदा होगा, एनवायरनमेंट के लिए बेहतर है, लेकिन एनवायरनमेंट के लिए हमने वो हाइब्रिड बसें जो हैं वो इंशाअल्लाह ताला उसकी अप्रूवल हो गई है, वो बसें आपको फ़ौरन लाहौर में नज़र आएंगी। और फिर जो स्टेशन है, मिसाल के तौर पे जो बड़ा स्टेशन है ये वहाँ अनारकली में है, और एक उस साइड पे बाबू साहबू पे है, और 3 साइट्स हमने सेलेक्ट किए हैं जहाँ पार्किंग प्लाजा बनेगा और जहाँ शॉपिंग मॉल बनेंगे। उससे जो पैसा आएगा वो सब्सिडी जो होगी ना हम देंगे उनको, क्योंकि आप देखें ना बहुत ज़्यादा बोझ पड़ रहा है पंजाब के बजट के ऊपर, तकरीबन 15 अरब रुपया हमें हर माह देना पड़ रहा है सब्सिडी की शक्ल में। तो इसी तरह जो दूसरे प्रोजेक्ट हैं जिसमें 300 मेगावाट के डैम हैं और रनिंग वाटर के ऊपर, चनाब के ऊपर, वो वर्ल्ड बैंक ने कहा, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने कहा हम आपको वो देंगे। और इससे पहले हमारी टीम एग्रीमेंट साइन करके आई है जो सिस्टर स्टेट बनी है पंजाब के साथ कैलिफोर्निया की, वहाँ जो IT का काम है वो बिलियंस ऑफ डॉलर्स में इंशाअल्लाह ताला इन्वेस्टमेंट आ रही है, IT का काम होगा। जरदारी साहब लाहौर में है, अब तो असेंबली भी टूट गई, अब क्या कर रहे हैं? वो मुलाकातें शहबाज यार उन्होंने उसे बैरियर कहा रहे थे, उसे आके तो अपना ये बता दें कि रेस्ट हो रहा है। PDM की जमातों का जो प्यार मोहब्बत इत्तेफाक आपको इसमें नजर आ रहा है? नज़र तो हो तुसी केड़ी नज़र ना वेखदे हो, वो नज़र तो आ ही नहीं रहा, वो तो MQM नहीं उनसे मान रही। अभी आप देखेंगे फजल मान और इनकी लड़ाइयाँ होती तो जब इनको पिछू पड़ेंगे ना वो अपने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ये भाग जाएंगे। तो सर आपको लगता है कि जो पंजाब के लीड हो रही है, असेंबली और बीजेपी भी हो जाएगी, उसके बाद वफाक में दबाव बढ़ेगा कि आम इंतखाबात हो गई है, अभी से बढ़ना शुरू हो गया है दबाव, और वो तो खुद उसके चीफ मिनिस्टर ने कह दिए। कल आज मैंने जाने में पूछूंगा 2022 बहुत सारे तोहफे भी देखे गया पाकिस्तान की आवाम को। पाकिस्तान की आवाम को एक तोहफा ये दिया कि आवाम को पता चल गया कि पाकिस्तान का मीडिया क्या है। साल 2022 में सबसे ज्यादा देखे जाने वाला चैनल बोल न्यूज रहा नंबर 1। हमने बहुत सारे शोज और ट्रांसमिशंस की, पूरा साल मुसलसल जदोजहद में निकल गया कि ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के पीछे कौन लोग थे। तोड़े रेटिंग के सभी रिकॉर्ड। सोशल मीडिया पर भी सबसे ज्यादा तेजी से 2.4 बिलियन व्यूज का संगे मील अबूर किया। एंकर्स को भी आवाम में सबसे ज्यादा मकबूलियत मिली और सोशल मीडिया पर भी बोल रहा सब पर भारी। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।